السلام علیکم جی کی حال ہے سارے ویرا پرانا ٹھیک ٹھاک ہو جی امید کرتا سارے ویرا پر اللہ دے فضل و کرم نال ٹھیک ٹھاک ہون گے اج مرغیاں نو شام دا تانوں خوراک دسیاں بھی ہن ٹک دینا ساری رات انہاں نے کڈنی کیویں تانوں مہارے ہیں کہ کی پا کے سی انہاں نو تیار کری دا اس ٹائم دا ان کے کھانا اس ٹائم دی فیڈ کی دے رہی انہاں نو ماشاءاللہ پہلے مرغی دا شوق کرو جی سارا ہو گئی پوری پلیا کا گھیرا چیک کرو جی ماشاء اللہ ساڑھے تو تم چوک کروانا بہت ہی اچھی مرضی آئے ہوں تاکہ جڑی میال کو تیل آئی گی برتن دھو لیے ایک برتن ہو گیا تیار دوسرے نے بھی دھو لیا تھوڑا بہت دوسرا بھی ہو گیا تیار جی روٹیاں صبح پی رہی ہیں جی ایسے میں شوق نہ کھانا جی جلن کھائیں گے شوق نہ کھانا جی مرضی ہو جائے تندرست دئیے زیادہ